لیے آپ کو بلیچ کریم چاہیے ہوگی. میں یہاں پہ اولیویا بلیچ کریم استعمال کروں گی. آپ کے پاس اگر جار ہے تو آپ اس میں سے اپنی کوانٹٹی کے حساب سے لے لیجیے. اور میں یہاں آپ کو ساشے دکھا رہی ہوں اس لیے کہ اگر آپ کے پاس اس کا پیکٹ ہے تو آپ اس سے بھی اسی طرح کا ریزلٹ لے سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم اس کے ساتھ جو پاؤڈر ملتا ہے وہ ہم لیں گے. جو آپ نے اگر چہرے پر استعمال کرے تو دیکھیں کہ ہاف ٹی اسپون میں نے اس میں ایڈ کی ہے. اگر آپ ہاتھ اور پاؤں پہ بھی کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ چہرے پر اپلائی کرنے کے بعد باقی کی بلیچ میں یہ باقی کا سارا پیکٹ ڈال دیجیے اور اسے اپنے ہاتھ اور پاؤں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. اس سے آپ کی جلد کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. ان کے ساتھ کی اسکن بہت زیادہ سینسٹیو ہے تو آپ اسے کرنے سے اوائڈ کریں. اب ہم اس میں ایڈ کریں گے سوتھنگ لوشن. یہ آپ کو کسی بھی سپر مارکیٹ سے آسانی سے مل جائے گا. جہاں سے آپ کاسمیٹکس کریمز اور لوشن وغیرہ خریدتی ہیں وہیں سے آپ کو یہ سوتھنگ لوشن آسانی سے مل جائے گا. میں یہاں سافٹ ٹچ کا سوتھنگ لوشن استعمال کر رہی ہوں. سردی کی وجہ سے لوشن فریز ہوا ہوا ہے لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. آدھا چمچ میں نے اس میں سے نکال لیا لوشن کا. اب یہاں بہت سارے دوست یہ سوچیں گے کہ سوتھنگ لوشن ہمیں سمجھ نہیں آیا, تو میں نے آپ کو دکھا بھی دیا ہے. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ جو کوئی لوشن سردی میں استعمال کر سکتی ہیں یا کرتی ہیں اس کے 5 سے 6 ڈراپس شامل کریں. اور اگر آپ سوتھنگ لوشن ہی ایڈ کریں تو آپ آدھا ٹی اسپون اس میں شامل کر سکتے ہیں. یہ آپ کی وائٹنگ کو ڈبل کرے گا اور اسکن پر کسی بھی قسم کی کوئی الرجی یا ایچنگ نہیں ہوگی. اب میرے پاس سافٹ ٹچ کا ہے ٹیلکم پاؤڈر. جو آپ اپنے چھوٹے بچوں کو پاؤڈر لگاتی ہیں وہ تقریباً آپ نے 4-5 چٹکی لینا ہے. زیادہ نہیں لیں گے, صرف 4-5 چٹکی ٹیلکم پاؤڈر کوئی بھی جو آپ استعمال کرتے ہیں وہ لے لیں. اور اب ہم فائنلی ان تمام چیزوں کو اچھی طرح سے کر لیں گے مکس. اسی طریقے سے آپ نے اس کو بنانا ہے. کوئی چیزیں آگے پیچھے نہیں کرنی کہ آپ کو ان کو مکس کرنے میں کسی بھی قسم کی دشواری ہو. یہاں پہ ہم اچھی طرح سے اس کو مکس کر لیں گے کہ اس کا پاؤڈر کے جو دانے ہیں وہ اس میں اچھی طرح سے مکس ہو جائیں, ورنہ آپ کو اچھا ریزلٹ نہیں ملے گا. اب ہم اس میں آلمنڈ آئل ملائیں گے, 5 سے 7 ڈراپس بادام کا تیل. کیونکہ سردیاں ہیں تو بادام کا تیل وائٹنگ کے لیے بھی بہت اچھا ہے. ان کیس اگر آپ کے پاس بادام کا تیل نہیں ہے تو آپ ناریل کا تیل ملا سکتے ہیں. 5 سے 6 ڈراپس میں نے بادام کا تیل اس میں ملا دیا ہے. اور اب تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. جب تک میں مکس کر رہی ہوں آپ لوگ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اتنی دیر میں سبسکرائب کر لیں آپ. اگر دیکھیں آپ کا ویڈیو کے نیچے سرخ بٹن جس کے اوپر سبسکرائب لکھا ہوا ہے وہ سرخ ہے تو آپ اس کو کلک کریں اور ساتھ بیل پہ بھی کلک کر دیں. چینل سبسکرائب ہو جائے گا اور آپ کو ڈیلی میری ویڈیوز ملتی رہیں گی. اور اگر بٹن وائٹ ہے دیٹس مین آپ سبسکرائب پہلے سے کر. اور اگر بٹن وائٹ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہلے سے چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو آپ کو بہت بہت شکریہ. اب اس میں ہم بلیچ کریم شامل کریں گے. بلیچ کریم کو شامل کرنے کے بعد آپ نے اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو شیئر بھی کرنا ہے اپنے فرینڈس کے ساتھ, اور ویڈیو کو لائک بھی کرے گا, اور آپ نے کمنٹس بھی کرنے ہیں. اور جن کے کمنٹس کا رپلائی آپ کو نہیں ملتا تو آپ نے پریشان نہیں ہونا اور غصہ بھی نہیں کرنا. ہمیشہ کی طرح آپ نے میرے ساتھ کوپریٹ کرنا ہے. کیونکہ میں تقریباً مجھے 1 سال 2-3 ماہ ہو گئے ہیں چینل کو ماشاء اللہ سے چلاتے ہوئے آپ لوگوں کے تعاون سے, اللہ پاک کے فضل و کرم سے. تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کمنٹس کا جواب نہیں دیا ہو. تقریباً 8-10 موقع ایسے آئے ہیں جس میں کمنٹس کا اگر رپلائی نہیں دیا گیا تو بعد میں ہم نے تمام کمنٹس کے رپلائی کیے ہیں اور ہم سب کے کمنٹس کا الگ سے جواب دیتے ہیں. اس لیے آپ نے صبر و تحمل کے ساتھ میری اس پرابلم کو سمجھنا ہے جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکی ہوں. تو انشاءاللہ جیسے ہی معاملات اور بہتر ہوتے جاتے ہیں اللہ پاک کے فضل و کرم سے تو ریگولر بھی ہو جائیں گے. آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلی شیئر بھی کیا کریں گے. کیونکہ سردی بہت ہے تو میرا اس کو اپلائی کرنے کو دل نہیں کر رہا, تو آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے. اگر آپ چہرے پر اپلائی کریں تو آپ نے اس کو 15 منٹ کے بعد واش کر دینا ہے. اور اگر آپ پورا پیکنگ پاؤڈر کا ڈال کے یعنی 1 چمچ پاؤڈر کا ڈال کے تو اسے ہاتھ اور پاؤں پہ اپلائی کرنی ہے تو آپ نے بنا ڈرے اس کو 25 سے 30 منٹ لگے رہنے دینا ہے. اس دوران اگر یہ ڈرائی ہو جاتا ہے, ویسے تو سردی نہیں ہوتا, تو آپ واٹر پمپ سے یا پانی تھوڑا سا اپنے شاور کی مدد سے ہاتھوں پہ ٹھنڈا پانی ڈال لیجیے, شاور کر لیجیے, اس کو بلیچ کریے برش کی مدد سے دوبارہ سے, اور پھر بلیچ کو لگا رہنے دیجیے. اس طریقے سے 25 سے 30 منٹ پورے کیجیے اور پھر واش کر لیجیے. اس بلیچ کریم کے استعمال سے آپ کی اسکن اگر بلیچ کرنے سے پھٹ جاتی ہے, ڈرائی ہو جاتی ہے, ایک دم سفید کھلتری بے رونق ہو جاتی ہے, وہ بھی نہیں ہوگی, پھولوں کی طرح بالکل نرم و ملائم سافٹ اسکن ہو جائے گی, گلوئنگ بھی ہو جائے گی, نرم و ملائم بہت پیاری سی بچوں کی جیسے آپ کی جلد ہو جائے گی. جس طریقے سے آپ کو بتایا, ویڈیو کب کی ختم ہو چکی ہے اور آپ کے سامنے چل رہا ہے آج کا لیسن, جس میں بول کے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. بہت چھوٹی سی بات ہے لیکن بہت بڑا سبق ہے اس کے اندر, کہ انسان کسی دوسرے انسان کی دی گئی چھوٹی سی ٹافی یا چاکلیٹ مل جانے پہ اس کا بہت سارا شکریہ ادا کرتا ہے.
اور اگر اللہ تعالیٰ اتنی ساری خطاؤں پر بھی معافی دے رہا ہے مگر ہم پھر بھی اس کا شکر ادا نہیں کرتے. کرتے ہیں چھوٹے سے لیسن میں ہمیں بہت کچھ سیکھا ہوگا اس کے اندر, بہت کچھ ہے اگر ہم اس کو سمجھنا چاہیں یا اس میں عمل کرنا چاہیں. اللہ پاک آپ کو مجھے ہم سب کو اس میں عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ پاک آپ کے اور ہمارے پیرنٹس کا سایہ ہمیشہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے, ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کا ہمارا ساتھ اسی طرح سے بنا رہے. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جو ایک طرح کی ویڈیو دیکھ کے بوریت ہو رہی ہے اس بوریت کا مجھے بھی احساس ہے, تو ان کے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ویڈیو ہیلتھ سے ہٹ کے تھوڑا انٹرٹینمنٹ کے طور پہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے, اچھی ویڈیو لے کے آئیں گے, گپ شپ کریں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ آج کے سمجھ میں واپس آ رہی ہوں آپ لوگ سے گپ شپ کے لیے, بہت زیادہ مس کرتی ہوں آپ لوگوں کو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ پہلے کی طرح اچھے سے ہم لوگ بات چیت کریں گے اور مستی موج کریں گے. ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے, پریشان نہیں ہونا. اور کمنٹس میں اگر آپ اپنے باقی فرینڈس کو دیکھتے ہیں کہ وہ ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن کرتے ہیں اور سب ٹائم اگر میں نہیں ٹائم دے پاتی تو میرے ریگولر ویورس میرے فرینڈس آپ سب سے بتا رہی ہے کہ آپ پلیز شیئر کریے, اگر آپ سوری آپ ان کی پرابلم سالو کریے, ان کو جواب دیجیے. اگر آپ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے, اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ اللہ پاک کی رحمت سے بالکل ٹھیک ہوں گے. چمکدار چہرہ